आजादी इसका नाम नहीं है कि एयर होस्टेस बन के 300 मुसाफिरों की 8 घंटे खिदमत करे, हर हवसनाक नजर उसका तवाफ करे, कोई उसको किसी नजर से देखे, कोई किसी नजर से देखे, कभी किसी से टकराए, कभी किसी से टकराए। ये आजादी है, ये आजादी है। हमारा ऑस्ट्रेलिया से सफर हो रहा था, सिंगापुर 8 घंटे की मुसलसल फ्लाइट थी। ओहो, बड़ा जंबू जहाज, और वो लड़कियां इधर भाग रही उधर भाग रही। एक मुझे वहां ख्याल आया, दूसरी दफा हमारा सफर न्यूयॉर्क से था, न्यूयॉर्क से हम चले और काहिरा हम उतरे। काहिरा 11 घंटे का मुसलसल जहाज का सफर, मुसलसल 11 घंटे एक टांग पे खड़े होकर लड़कियां भाग रही, वो लड़के एयर होस्टेस भाग रही हैं, और उसके साथ 300-350 का मुसाफिर जहाज है। हर नजर उनको तवाफ भी करती है, बुलाती भी है, पुकारती भी है। और एक लड़की घर बैठकर अपने खामिद की खिदमत करती है, अपने बच्चों को पालती है, और उसका खामिद उसको बाहर से कमा के ला के देता है और उसे घर में इज्जत के साथ रखता है। इसका नाम गुलामी रखा, उसका नाम आजादी रखा। होटल में वो चाय सर्व कर रही है, ये आजादी है। और वो काउंटर पे जनरल स्टोर पर 8 घंटे खड़े होकर वो सारा दिन थकन से चूर हो जाती है। फिर उसने घर जाके खाना खुद तैयार करना है। वो घर में उसका खामिद कोई नहीं बैठा, वो बॉयफ्रेंड है, वो आज इसके साथ है, कल किसी और के साथ होगा। एक ड्रामा राइटर थे उशफाक अहमद खान रहमतुल्लाह अलैह, मेरी उनसे अच्छी दोस्ती थी। तो जब एक दफा हमारी उनसे मुलाकात हुई, जुनैद जमशेद ने उन दिनों ताजा ताजा गाना छोड़ा था, तौबा की थी, तो वो अबरार मुझे मिलने के लिए, अबरार ये जो आजकल गाने गाते, वो मुझे मिलने के लिए आए। तो हम एक घर में थे, तो वो उशफाक साहब कहने लगे कि मैं इस तबलीग के काम से मुतासर हुआ इंग्लैंड में, कि हम एक पार्क में बैठे थे, एक जमात आई तबलीग वालों की, उन्होंने आके मगरिब की अजान दी, नमाज शुरू कर दी। 15-16 लड़कियां वहां खड़ी थी। एक नमाज खत्म हुई तो लड़कियां आगे बढ़ी, तो मैंने अपनी बीवी से कहा चलो हम भी चल के सुने ये क्या कहते हैं। तो जब वो पहुंचे हम वहां, तो वो लड़की नमाज पढ़ाने वाले से कह रही थी आप इंग्लिश जानते हैं? उसने कहा जानता हूं। कहा आपने क्या किया है? कहा हमने इबादत की है। उस लड़की ने कहा आज तो इतवार नहीं। इन्होंने कहा हम दिन में 5 दफा पढ़ते हैं। 5 दफा। मुझे नहीं पता इन बच्चियों में कितनी हैं जो 5 दफा नमाज पढ़ती हैं, शायद कम ही होंगी। अल्लाह करे तुम सबको ये दौलत नसीब हो जाए। याद रखना, सजदों में सर रखे बगैर ना कभी किसी ने अल्लाह को पाया ना पा सकता है, और सजदों में आंसू बहाए बगैर ना कभी किसी ने दिल की दौलत को समेटा है, ना कोई समेट सकता है। ये दिल का चैन और सुकून मेरे अल्लाह की कसम पेशानी को जमीन पर रगड़ने में है, और इस पेशानी पर आंसू बहाने में है। बातों से बात निकल आती है। जुनैद जमशेद 1997 में सबसे पहले मुझे मिला, मुझसे कहने लगा मौलवी साहब, एक पाकिस्तानी जिस ग्लैमर को ख्वाबों में देखता है, जिस जिंदगी का ख्वाब देखता है, वो जिंदगी मुझे हासिल है। मेरे पास दौलत भी है, इज्जत भी है, शोहरत भी है, चारों तरफ मेरी जिंदगी रक्स करती है, लेकिन इसके बावजूद मेरे अंदर अंधेरा है, खला है। मैं उसके अल्फाज बड़े खूबसूरत। कहने लगा मैं वो कश्ती हूं जिसका कोई साहिल नहीं। अल्लाह अकबर। ये क्या वजह है? मुझसे कहना कि ये क्या वजह है, ऐसा क्यों है? मेरी तो हर ख्वाहिश मुझे हासिल है। और बिल्कुल यही बात चंद लफ्जों की तब्दीली के साथ मुझे सईद अनवर ने कही जब वो 3 दिन के लिए हमारे साथ निकला पहली दफा। मुझसे कहने लगा मैं ये सोचा करता था इज्जत, दौलत और शोहरत ये मेरी जिंदगी का मकसद है। सिर्फ 22 साल में मुझे सब कुछ मिल गया, इज्जत भी, दौलत भी, शोहरत भी, लेकिन दिल उसी तरह परेशान। 100 बार चमन महका, 100 बार बहार आई, दुनिया की वही रौनक, दिल की वही तन्हाई। तो रौनक भी है, बहार भी है, फिर दिल क्यों उदास है, फिर दिल क्यों परेशान और गमगीन है? का इस सोच ने मुझे ये
مجبور کر دیا کہ میں نے مقصد کے انتخاب میں غلطی کھائی ہے۔ مقصد کے پانے کے بعد تو آدمی چین میں آتا ہے۔ مجھے اگر عزت، دولت، شہرت میرا مقصد ہے، مجھے مل چکا ہے، پھر مجھے چین کیوں نہیں، پھر مجھے سکون کیوں نہیں؟ تو مجھے پتا چلا کہ نہیں، مقصد زندگی کچھ اور ہے۔ میں نے کہا شکر کرو تمہیں جلدی پتا چل گیا۔ بعضے تو زندگی گزار جاتے ہیں اور انہیں موت تک نہیں ہوش رہتا کہ میں کیوں آیا تھا اور میرا کیا مقصد تھا۔ جو لوٹ آئیں کچھ کہنا نہیں، بس دیکھنا انہیں غور سے، جنہیں منزلوں پہ خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور تھا۔ چل چل تھک گئے، جب آگے پہنچے تو دیکھو غلط جگہ آ گئے۔ واپس مڑنے کا وقت ختم ہو چکا ہے، شام ہو چکی ہے، اندھیرے چھا چکے ہیں، اب واپس مڑنے کا راستہ نہیں ہے۔ شکر کرو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان کی دولت عطا فرمائی، اور تم 22 سال کی، تم جلدی 30 برس کی عمر میں ہی تمہیں ہوش آ گیا کہ نہیں میری زندگی کا مقصد کوئی اور ہے۔ اس نوجوان نے کہا ہم دن میں 5 نمازیں پڑھتے ہیں۔ اس لڑکی نے کہا یہ تو بہت زیادہ ہے۔ اس نوجوان نے کہا، لمبی خیر بات ہو جائے گی، آخری بات بتاتا ہوں۔ تو جب وہ بات ختم ہو گئی تو اس لڑکی نے آگے ہاتھ بڑھایا کہ اچھا خدا حافظ۔ تو اس نوجوان نے کہا میں آپ کو یہ ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ اس لڑکی نے کہا کیوں؟ کہا یہ ہاتھ میری بیوی کی امانت ہے، یہ صرف اسی کو چھو سکتا ہے اور کسی کو نہیں چھو سکتا۔ تو لڑکی کھڑی تھی، اس کی چیخ نکلی اور زمین پہ گر گئی اور اس کی ہچکیاں لگ گئی اور وہ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی اور کہنے لگی وہ لڑکی کتنی خوش قسمت ہے جس کے تم خامند ہو، کاش یورپ کے مرد بھی ایسے ہوتے۔ اور روتی ہوئی، آنسو بہاتی ہوئی اٹھ کے چل دی۔ تو اشفاق مرحوم کہنے لگے میں نے اپنی بیوی سے کہا بانو آج وہ تبلیغ ہوئی ہے کہ لاکھوں کتابیں چھپ کر بھی وہ پیغام نہ پہنچتا جو یہ لڑکا اپنے عمل سے پہنچا گیا۔ تو ہمیں ایک زندگی کا میرے عزیزوں مقصد ملا ہے، اللہ ہماری منزل ہے، ہم اللہ کو سامنے رکھ کے زندگی گزارنے والے ہیں، ہم آزاد نہیں۔ زندگی گزارنا یہ کامیاب زندگی ہے۔ تو کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا اللہ کہہ دے وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، ان کو الگ کر دو اور مجرموں کی صف میں کھڑا کر دو، تو پھر کوئی حال نہ ہوگا۔ ہائے اللہ کے نبی نے کہا کتنی عورتیں ہوں گی جن کو سر کے بالوں سے فرشتے پکڑ کے گھسیٹ رہے ہوں گے اور وہ کہیں گی ہائے ہمیں بچا لو، ہائے ہمیں بچا لو۔ اور کتنے مرد ہوں گے جن کے جبڑوں میں ہاتھ ڈال کر فرشتے ان کو گھسیٹ رہے ہوں گے، وہ کہیں گے ہائے ہمیں بچا لو، ہائے ہمیں بچا لو۔ تو اس وقت اللہ کہے گا اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر، میرے بندے یہ چند آنسو دنیا میں بہا لیتا، جو آج تو کر رہا ہے دہائیاں دے رہا ہے، یہ تو دنیا میں دے لیتا تو آج اپنے رب کی رحمت کو دیکھتا۔ تجھے بتانے والے بھی آئے تھے، تمہیں سمجھانے والے بھی آئے تھے، لیکن تو مذاق اڑاتا رہا، تو ان کے ساتھ مستیاں کرتا رہا۔ آج دیکھ ایمان والے کتنے اونچے جا رہے ہیں، جنہوں نے مجھے راضی کیا وہ کتنی بلندیوں کا سفر کر رہے ہیں، اور ان کے ساتھ میں کیا کرنے لگا۔ یہ کامیابی اس کو ملے گی جو اپنا سب کچھ اپنے اللہ پر لگا دے گا، وہ اپنا سب کچھ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طریقے پر لگا دے گا۔ یہ کامیابیاں اس کا مقدر ہیں۔ یہ زندگی چند روزہ ہے اور آج ایک سیلاب ہے میری عزیز و مغرب کی تہذیب کا۔ انٹرنیٹ نے اور اس ٹی وی نے اور اس میڈیا نے ہم سے ہمارا سب کچھ چھین لیا ہے، سب کچھ ہمارا چلا گیا ہے، اور سوائے اچھل کود کے، کھیل کود کے اور زندگی کا کوئی منزل نہیں رہی۔ میں آپ سب کے سامنے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اپنی زندگی کی منزل طے کرو۔ پہلے یہ سوچو اور سمجھو کہ یہ صبح، یہ شام، یہ دن، یہ رات، یہ جو گزر رہے ہیں مجھے کہاں لے جا رہے ہیں، میرا سفر کدھر کا ہے، میں کہاں جا رہی ہوں، میری آخری منزل کیا ہے۔ اس کے مطابق اپنی زندگی کی ترتیب بناؤ۔ میرے آپ کے نبی نے فرمایا الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، سمجھدار وہ نہیں جو مشہور ہو جائے،
جو عزت اور دولت کو اکٹھا کرے، سمجھدار وہ ہے جو اپنی آخرت کا سامان تیار کرے اور اپنی موت کی تیاری کرے۔ اس پر جو جم جائے گا وہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہے، جو اس سے ہٹ جائے گا وہ ہلاک و برباد۔